ناظرین آداب، ضلع رنگا ریڈی کی راجندر نگر نارسنگی پولیس اسٹیشن حدود کے تحت ٹیپ کونل کے قریب ایک کار میں اچانک شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگ گئی۔ کچھ ہی دیر میں آگ نے مہیب کی شکل لے لی، دیکھتے ہی دیکھتے کار پوری طرح جل کر خاکستر ہو گئی۔ مقامی افراد نے فوری اس کی اطلاع متعلقہ پولیس اور فائر بریگیڈ کو دی۔ پولیس اور فائر بریگیڈ موقع پر پہنچ کر آگ بجھانے کے کام کیے۔ شکر اس بات کا ہے کہ اس حادثے میں کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں۔ రెండులో దాన్ని పడిపోతుంది.